أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أفضل البشر بعد الأنبياء بالتحقيق خليفة الأول یار بار مصطفیٰ رفیق خاص حضور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے فضائل و مناقب اور آپ کی سیرت مبارکہ کے متعلق گزشتہ جمعۃ المبارکہ میں بھی گفتگو کا شرف حاصل رہا. قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے 15 سے زیادہ مقامات پر حضور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان و عظمت میں ان کے فضائل و مناقب میں آیات کریمہ کو نازل فرمایا ہے. مفسرین نے ان آیات کی تعداد کو کم از کم 15 بتایا ہے. 15 سے زائد مقامات پر اللہ رب العزت نے اپنے محبوب اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان و عظمت کا تذکرہ فرمایا ہے. یوں تو قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے اس حقیقت کا بیان ایک مقام پر فرما دیا کہ مولا تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جلیل القدر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے متعلق ان کے فضائل و کمالات اور ان کی خصوصیات اور ان کی علامات کے متعلق سابقہ آسمانی کتابوں میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے. ذَلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَمَثَلُهُمْ فِي الْإِنْجِيلِ. رب تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں جانساران مصطفیٰ اصحاب رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ورضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین ہی کے متعلق فرمایا: محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماهم فی وجوہہم من اثر السجود ذلک مثلهم فی التوراۃ ومثلهم فی كزرع أخرج شقه فآزره فاستغلظ. آية كريمة مكبر. يا صحابة الكرام رضوان الله تعالى أجمعين عليهم أجمعين دي کے متعلق ان کی علامات ان کی صفات مبارک و نورانی صفات اور پھر ساتھ ساتھ مزید برآں ذَلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَمَثَلُهُمْ فِي الْإِنْجِيلِ کہہ کر رب تبارک و تعالیٰ نے سابقہ آسمانی کتابوں میں ان کے مبارک قرآنی تذکروں اور ان کی مبارک مثالوں کا حوالہ رب تبارک و تعالیٰ
ایک یہی مثال ہے توحید میں سابق انبیاء علیہ السلام پر نازل کردہ کتابوں انجیل میں بھی نازل کی گئی جو رب تبارک و تعالیٰ کے علم العظم پیغمبروں پر صاحب شریعت حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور حضرت سیدنا عیسیٰ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل کردہ کتابیں تو پتا چلا کہ سابقہ آسمانی کتابیں سابقہ انبیاء علیہ السلام پر جو مجلہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمائی ہے ان میں بھی یہ تذکرے تھے صحابہ اکرام کے تذکرے تو یقینی طور پر صحابہ اکرام میں جو مقام و مرتبہ حضور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہے وہ تو سالار صحابہ ہے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطبات میں خطیب ممبر پر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور انبیاء علیہ السلام کے مبارک و نورانی تذکرے کے بعد صلاۃ و سلام جو بھیجتا ہے یہی ہے افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق خلیفۃ رسول اللہ سیدنا ابی بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خاطر و برکات خود حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما طلعت الشمس ولا القمر على افضل من ابي بكر الا ان يكون نبيا او كما قال صلى الله عليه وسلم آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ارشاد مبارک کا مفہوم ہے کہ فرمایا کہ یہ سورج اور چاند کسی بھی ابو بکر سے زیادہ افضل شخص پر طلوع نہیں ہوا نہ سورج ان سے زیادہ فضیلت والے پر نکلا نہ چاند ان سے زیادہ فضیلت والے پر نکلا مگر یہ کہ وہ نبی ہو یعنی ان سے افضل روح زمین پر اگر کوئی گزرا ہے یا گزرے گا وہ صرف اور صرف مقام نبوت پر جو فائز ہے جو اللہ کا نبی اور پیغمبر ہوا ہے وہی ابو بکر سے افضل ٹھہرا افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق یہ جو اہل سنت و جماعت کا قرآن پاک کی آیات اور احادیث شریفہ سے ثابت جو عقیدہ ہے یہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی ذات برکات کے متعلق رب تبارک و تعالیٰ نے جیسے میں نے عرض کیا 15 مقامات تو کم از کم 15 مقامات ہیں جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کے محبوب رب العالمین حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ان کے متعلق نازل فرمائی یوں صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی صحابیت دیگر صحابہ اکرام کی تعداد لگ بھگ کم و بیش 1.5 لاکھ صحابہ اکرام 1,40,000 کم و بیش صحابہ اکرام کی تعداد بتائی جاتی بعض محققین نے 5 لاکھ کی بھی تعداد بتائی ہے جتنے بھی صحابہ کرام ہیں ان تمام ہی صحابہ کرام کی صحابیت حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارشادات احادیث شریفہ اور سیر کی کتابوں اور احادیث کتب احادیث سے ان کی صحابیت کا ثبوت ملتا ہے کہ یہ صحابی فرمان مصطفیٰ بتاتا ہے یہ صحابی ہے احادیث بتاتے ہیں کہ یہ صحابی ہیں لیکن ایک سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات برکات ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ ان کے متعلق ارشاد فرماتا ہے کہ ابو بکر صحابی ہے ثانیتنین اذھما فی الغار اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان اللہ معنا
اللہ پاک فرماتا ہے جب توبے کے دوسرے وہ تھے ادھما بالغار, جبکہ وہ دو کے دو غار میں موجود تھے, اذ یقول لصاحبہ, جبکہ وہ اپنے صاحب سے, اپنے ساتھی سے, اپنے صحابی سے ارشاد فرما رہے تھے, لا تحزن ان اللہ معنا, تم حزن و ملال مبتلا مت ہو, رنجیدہ مت ہو, غم زدہ مت ہو, بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے صحابیت صدیقی کو بیان فرمایا, سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحابیت کا اعلان اللہ تبارک و تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ وہ میرے محبوب کا صحابی. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یوں تو آپ کے القاب اور آپ کی کنیت ہی مشہور ہے, امت کا بیشتر طبقہ اہل علم کے سوا حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جانتا ہے تو یا تو ان کی کنیت سے جانتا ہے یا ان کے لقب سے جانتا ہے. ابو بکر آپ کی کنیت ہے, کنیت یعنی اشارے کے طور پر, شخصیت کا نام کے بغیر اشارے سے اس کا تذکرہ ہوتا ہے. اشارہ عمومی طور پر کنیت جو ہوتی ہے وہ کنیت عرب کے قاعدے اور دستور کے مطابق وہ اس کی اپنی اولاد میں سے جو سب سے بڑی جو اولاد ہوتی ہے اس سے اس کی کنیت متعارف ہو جاتی ہے. مولانا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ وکرم اللہ وجہہ الکریم, آپ کی کنیت نام علی ہے, کنیت ابو الحسن ہے. ابو الحسن کیونکہ مولا کائنات کے بڑے صاحبزادے, بڑے لگتے ہیں جگر, حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ ہے, تو بڑے صاحبزادے کے ساتھ کنیت ہو جاتی ہے ابو الحسن. علی نام کے بجائے ابو الحسن, کون؟ حسن کے ابا, ابو الحسن سے کنیت ہو جاتی. تو ہمارے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کنیت آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بڑے صاحبزادے حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو بچپن ہی میں کمسنی میں انتقال فرما گئے, حضور کی نرینہ اولاد بچپن ہی میں انتقال, حضرت قاسم, حضرت عبداللہ بچپن ہی میں انتقال کر, حضرت ابراہیم کمسنی میں انتقال کر گئے. بڑی حکمت اس کے اندر اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت کا باب اس کے اندر پوشیدہ ہے کہ نرینہ اولاد کوئی حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنِ بلوغ کو نہ پہنچی اور انتقال کر گئی. تو میں کہہ بڑے صاحبزادے قاسم ہیں تو حضور نبی اکرم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کنیت ابو القاسم, قاسم کے والد. اسی طرح یہ کنیت حضرت سیدنا ابو بکر, یہ کنیت ہے نام نہیں. صدیق یہ بھی لقب ہے نام نہیں ہے. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام یوں تو اسلام سے پہلے ان کا نام ان کے گھر والوں نے جو رکھا تھا, ان کے ماں باپ نے, وہ عبد الکعبہ رکھا تھا, ان کا بے کا بندہ. یہ نہ اسی طرح کے نام رکھے جاتے تھے دور جاہلیت کے بعد, بتوں کی طرح منسوخ کر کے رکھتے تھے, عبد العزا معذتا, یعنی وہ عزا بنتی ہے, بت ہے معبودان باطل, اس کا بندہ, یہ اس طرح کے نام. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے نام کو بدل کر عبداللہ ان کا نام رکھے. روایت میں عبداللہ بھی ہے, عبدالرحمن بھی ہے. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مبارک نام جو متعارف نہیں ہے, لوگوں میں اتنا متعارف نہیں ہوا,
کنیت سے مشہور، نام عبداللہ ہے یا عبدالرحمن، کنیت ابوبکر ہے، یہ بھی اصل کوئی اولاد سے نسبت کی بنا پر نہیں ہے. ابوبکر دراصل یہ ابتدائی جو کسی بھی چیز کے آغاز اور ابتدا ہے وہ بکر اس سے تعبیر کیا جاتا ہے. ابو بکر یعنی آغاز والے، ابتدا والے. یہ اس اعتبار سے کہ اسلام اول اول ابتدائی سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والی شخصیات ہیں حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تھا. اول پہلے میں ابتدا اسلام قبول کرنے والی تھا ابو بکر. یہ کنیت اس اعتبار سے ان کی کنیت ہوئی ابو بکر. یہ کنیت جہاں القاب کا تعلق ہے، لقب ہے، کوئی بھی انسان کی کوئی خوبی اور کوئی خصوصیت ہے تو اس کی بنا پر اس کو لقب دے دیا جاتا. جی اچھے القاب بھی لوگوں کے رکھے جاتے ہیں، برے القاب بھی لوگوں کے، اگر کوئی برائی ان کے اندر موجود ہے تو برا لقب بھی لوگوں کو دے دیا جاتا ہے. لقب سے بہت ساروں کو یاد کیا جاتا ہے، بڑی سخاوت کرنے والا ہے تو سخی جاتا ہے، لقب ہو جاتا ہے اس کا. جی علم، اس کی علمیت سے لوگ استفادہ کر رہے ہیں، ایک علامہ کہہ کر لقب دے دیا جاتا ہے. اسی طرح سے القاب ہوتے ہیں. اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو دو لقب ہیں، ایک صدیق ہے اور ایک آپ کا لقب عتیق ہے. عتیق یہ بھی آپ کا لقب ہے. اور یہ دونوں کے دونوں لقب اللہ رب العزت کی طرف سے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا کیے ہیں، کسی مخلوق کو دیے ہوئے القاب نہیں ہے. حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دونوں القاب، چاہے لقب صدیق کا لقب ہو چاہے لقب عتیق کا لقب ہو، یہ دونوں لقب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دیے گئے. قل مولا کائنات مولا مشکل کشا سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وکرم اللہ وجہہ الکریم ارشاد فرماتے ہیں، روایتوں میں آتا ہے کہ آپ حلفیہ ارشاد فرماتے ہیں، قسم اٹھا کر ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کی عزت کی قسم، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب صدیق آسمانوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمایا. اسی طرح عتیق کا جو لقب ہے خود حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک مرتبہ تشریف فرما ہے، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کی مجلس سے نورانی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرمایا، یا ابا بکر انت عتیق اللہ من النار، اے ابو بکر تم اللہ کے آزاد کردہ ہو آگ سے، یعنی اللہ نے جس پر آپ کو حرام کر دیا ہے اور آگ سے چھٹکارا اور آزادی عطا فرما دی ہے وہ مبارک شخصیت ہو. عتیق یہ لقب بھی آپ کا ہے، یہ لقب بھی عمومی طور پر کم ہی لوگوں کے درمیان اس لقب سے لوگ آشنا ہیں. صدیق کا لقب ہے، ابو بکر کنیت ہے، اسی سے زیادہ متعارف اور مشہور ہے. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوں تو آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بچپنے سے کم سنی سے، کیونکہ قریش خاندان قریش سے ہی تعلق ہے اور آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے نسب میں اوپر جا کر، یعنی اوپر کی اجداد میں جا کر تقریباً ساتویں آٹھویں پشت میں ایک جد ہو جاتے ہیں حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جدے ہو. اب جد جو ہوتے ہیں اوپر کی پیڑھی میں، ادھر سے سیدنا صدیق اکبر کی ساتویں آٹھویں پشت میں تقریباً ایک ہو جاتے ہیں، تو قریش تعلق
تو بچپن ہی سے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی صحبت میں سنگت میں رہنے کا شرف حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو حاصل تھا. اور ابتدا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی لا ابتدا سے یہ وہ شخصیت اور ذات ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے بت پرستی سے آپ کو ابتدا ہی سے پاک اور مبرہ رکھا ہے. ورنہ اسلام سے پہلے بت پرستی کی مذمت نازل ہونے سے پہلے دعوت توحید لوگوں کو دیے جانے سے پہلے عمومی طور پر اس طرح کے احوال تھے کہ لوگ خود پرستی میں مبتلا تھے. خود کعبۃ اللہ جو خالص توحید کے لیے بنایا گیا اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کے لیے ان اول بیت وضع للناس الذی ببکۃ مبارک وہدى للعالمین, اس کعبۃ اللہ کو مرکز شرک بنا دیا گیا. کعبۃ اللہ کے اندر 360 بت مٹا دیے گئے اور کعبۃ اللہ کی دیواروں سے اطراف چسپاں ہزاروں بت بٹھا دیے گئے, آویزاں کر دیے گئے. تو بت پرستی کی کتنا عام تھی, رج بس گئی تھی اس سرزمین پر, یہ عالم. لیکن حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ بچپن ہی سے اس سے پاک و صاف رہے بت پرستی سے. ابتدا آپ کے والد گھر کے بڑے جیسے معمول ہوتا ہے آپ کو بھی لے کر گئے. سنے شعور بھی نہیں ہے, بچپنا کم سنی ہے, لے جا کر بت کے سامنے ٹھہرا کر کہا کہ یہ تمہارے معبود ہے, تمہارے خدا ہیں, بلند ترین تمہارا معبود ہے, لہذا تم اس کو سجدہ کرو. ان کا اپنا معمول تھا. حضرت سیدنا صدیق اکبر کو بھی اس بات پر حکم دیا, اس بات کے لیے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پر بت پرستی سے پاک رکھا, کیونکہ اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی صحبت و رفاقت کے لیے اللہ نے پہلے ہی سے چن لیا تھا. صدیق اکبر نے اس کم سنی کے عالم میں آپ کی حس اتنی بیدار تھی کہ آپ نے فرمایا اگر تو معرفت دیکھیے خدا ہونے کے لیے جن صفات کا خدا کے اندر موجود رہنا ہے وہ معرفت اس کم سنی کے دنوں میں بھی اتنی کم عمر میں بھی حضرت صدیق اکبر کو حاصل تھا. اللہ اکبر, فرمایا کہ اگر تو رب ہے تو میں بھوکا ہوں, مجھ کو کھلا. اتنی جائع فاطعمنی, وہ کیا ہے میرا بھوک ٹھہرا وہ کیا حرکت کرتا. پھر آپ نے فرمایا کہ میں پھر مجھ کو لباس میسر نہیں, مجھ کو لباس پہنا. اس طرح سے آپ نے اس سے مکالمہ گفتگو کیا, آپ نے کلام کیا. وہ کیا کرتا, وہ تو میرا بھوک ٹھہرا جگہ سے حرکت نہ کیا. آپ نے فرمایا کہ اگر تو واقعی خدا ہے تو اپنے آپ کا ڈیفنس کر لے, اپنے آپ کو بچا لے. کہہ کر آپ نے زمین سے پتھر اٹھایا اور مارا تو وہ ایک پتھر میں ہی نیچے دھڑک کر کے گر گیا. فوری طور پر بڑے والد وغیرہ جو تھے وہ ڈانٹے ڈپٹے اور تیزی سے کہیں لوگ ناراض ہو کر کہیں حملہ نہ کر دے اور انہیں تکلیف نہ پہنچائے تیزی سے گھر لے کر آتے سب جا بجانے کی کوشش. بت پرستی سے پاک و صاف اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا. یوں تو تمامی صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کا معاملہ روایتوں میں آتا ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ نے حضرت سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر تا قیام قیامت تک ابھی آئندہ جتنے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ پیدا فرمانے والا ہے وہ سارے کے سارے انسانوں کے قلوب کو ان کے دلوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مداحلہ فرمایا. حضرت آدم سے لے کے قیامت تک پیدا ہونے والے
لوگوں کے دلوں کو رب تبارک و تعالیٰ نے ملاحظہ فرمایا اور ان ساری انسانیت کے دلوں میں سے جن دلوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے زیادہ تقوی والے پایا ان کو اپنے حبیب کی صحبت کے لیے منتخب فرمایا، صحابیت کے شان سے مشرف فرمایا، اور پھر ان میں وہ جن کے قلوب جتنے زیادہ تقوی والے ہیں رب تبارک و تعالیٰ انہیں اپنے حبیب کا اتنا ہی زیادہ قریب تر رکھا، اپنے حبیب کی صحابیت میں بھی اپنے حبیب کی صحبت زیادہ سے زیادہ انہیں میسر آئی، رب تبارک و تعالیٰ نے مقدر فرمایا کہ جن کے دل جتنے زیادہ تقوی والے ہیں وہ حبیب پاک کا اتنا قریبی، اتنا قریبی ساتھی، اتنا قریبی صحبت، اتنی قریبی صحبت اس کو حاصل ہوئی، اور اتنا قریبی ساتھی اور صحابی کو کہنا اتنا شرف اس کو حاصل، چنانچہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی معیت تفصیلی سے رہے، نوجوانی کی عمر، اتنا ساتھ سنگت، طبیعتوں کا میل ملاپ بھی جو ہوتا یوں نہیں ہو جاتا بھائی، کسی بھی رنگ کے آدمی کے کسی بھی رنگ کے آدمی سے میل ملاپ نہیں چلتا، دنیا میں بھی ہم اپنے تجربات کے تناظر میں کہتے ہیں کبوتر با کبوتر، باز با باز، یہ دوستیاں بھی ایسی نہیں ہوتی ہیں جی، شرابی کے ساتھ شرابی کی گل ملتی ہے جی، اہل علم کے اور اہل علم سے بہت طباع ہوتا ہے، ان کی گول بہت گل ملتی ہے، جاہل کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، یہ معاملہ ہوتا ہے کبوتر با کبوتر، باز با باز، اسی لیے کہاوت اور معاملے کے طور پر کہا جاتا ہے، ایسے ہی نہیں جم جاتی ہے، پیسے والے کی پیسے والے سے ہی جمتی ہے، غریب کو کون لگا لیتا ہے جناب، غریب غریب سے اپنا کام چلا لیتا ہے صحبت اور وقت کی دوستی کے لیے، کبوتر با کبوتر، باز با باز کا معاملہ، وہی تقوی کی صلاحیت تقوی اور صفت تقوی کا موجود رہنا جو تھا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کی طبیعت میں، یہی وجہ تھی کہ سیدنا صدیق اکبر حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی ساتھی تھے، بہت سنگت صحبت کم سری سے، عمر میں دو سال چھوٹے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دو سال عمر چھوٹی ہے، کیونکہ جب اعلان نبوت ہوا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا جب اعلان فرمایا تو حضور کی عمر شریف 40 سال تھی، 40 سال کی عمر شریف میں نبوت کا حضور نے اعلان فرمایا، اے لوگو قولوا لا الہ الا اللہ، تب اعلان فرمایا، لوگو کہو اللہ ایک ہے، فلاح پا جاؤ گے، ایمان قبول کر لو، کامیاب ہو جاؤ گے، اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اسلام قبول کیا تو آپ کی عمر شریف 38 سال کی تھی، تو پتا چلا 40 سال کی عمر شریف حضور کی اعلان نبوت ہوا، اور پہلے اسلام قبول کرنے والی شخصیت حضرت صدیق اکبر ہے، تو جیسے ہی اعلان ہوا ایمان قبول کر لیا آپ نے، تو آپ کی عمر 38 سال، بعض لوگ جو حضرت سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو روایت ہے وہ صدیق اکبر کے ساتھ منسوخ کر کر بیان کرتے ہیں کہ ادب کا معاملہ، یعنی جو ادب تھا صحابہ کا، تو اس میں وہ سہمت یا بس کسی کی زبان سے نکل گیا، سن کر بیان کرنے لگتے ہیں ایسا کہ پوچھا حضرت عباس سے، پوچھا تھا کہ عباس چچا، حضرت عباس ابن عبد المطلب حضور کے چچا بھی ہیں، رشتے میں چچا ہے، چچا کا مقام و مرتبہ، چچا ہے رشتے میں، اور عمر میں بھی 2 سال پہلے پیدا ہوئے تھے، حضور کی ولادت سے 2 سال پہلے حضرت عباس کی پیدائش ہوئی تھی، اکثر چچا بھتیجے قریب قریب عمر کے رہتے تھے، بھتیجے اور چچاؤں کی دوستی رہتی تھی، ایسے بھی واقعہ ابھی بھی آتے ہیں، بہر کر تو یہ معاملہ تھا، حضرت عباس سے پوچھا لوگوں نے کہ عباس آپ بڑے ہیں یا رسول اللہ بڑے ہیں، ہوتا نا آپ بھی پوچھتے تھے، کون بڑے ہیں دونوں میں پوچھتے تھے، کیا یہی انداز، کون بڑے ہیں دونوں میں، آپ بڑے ہیں یا رسول اللہ بڑے، حضرت عباس چچا بھی ہیں، چچا کا مقام مرتبہ کیا ہے، العم والد، حضور نے خود فرمایا العم والد، چچا جیسا چچا کا مرتبہ باپ کے برابر ہے، ایک ہوتا العم کل والدی،
ایک تشبیہ ہوتی ہے عربی زبان میں، یہ جو اس کو ہٹا کر مکمل وہی کہہ دیا جائے، جیسا آپ کو شیر کے مانند ہے وہ تو اس کے اندر تشبیہ ہوتی مکمل نہیں ہے، شیر کے مانند وہ تو بہادری وغیرہ اتنے پورے نہیں، ارے آپ کا معاملہ تو آپ شیر کے مانند، آپ تو شیر ہیں، اس کے اندر تشبیہ کامل پائی جاتی ہے تو بہت بڑا بہادر ہو گیا ہے، شیر کے مانند ہے بولے تو اس میں کچھ کمی ہے بھی۔ اسی طرح ہم کو کلوانی تھی نہیں، باپ چچا باپ کے مانند ہے ایسا نہیں فرما بلکہ اللہ مبارک فرمایا، حضور نے چچا کا مقام کیا پوچھتے ہو، چچا تو باپ ہے، مقام و مرتبے کی بات، پہلے وہ مرتبہ رکھتے عباس کا ہے، لوگوں نے پوچھا عباس ادب دیکھیے کیا معاملہ کیا سکھاتا ہے، ایمان ہے، ایمان ادب سکھاتا ہے، حضرت عباس نے پوچھا آپ بڑے ہیں یا رسول اللہ بڑے ہیں، بہت بڑے پوچھتے نا، حضرت عباس نے کیا جواب دیا، ایمان ادب جواب، اللہ اکبر، حضور کے چچا ہیں سیدنا عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ عنہ، فرماتے ہیں جہاں تک بڑے ہونے کا معاملہ ہے، بڑے تو رسول اللہ ہی ہیں، بڑے تو میرے آقا رسول اللہ ہی ہیں، یہ اور بات ہے کہ میں 2 سال پہلے پیدا ہوں، انا اسد اکبر ہوا اکبر منی وانا اسد منہ، میری عمر میں میں پرانا ہوں، 2 سال پہلے پیدائش ضرور ہوئی ہے لیکن بڑے تو رسول اللہ اللہ، یہ ایمان ہے، یہ سب کتابیں کھنگال کر تفسیریں لکھ کر احادیث کی کتابیں پڑھتے پڑھاتے دارالعلوموں میں بیٹھتے اس کے باوجود بھی ایمان نصیب نہیں ہوتا، عمر کا کیلکولیشن کر کے بدبخت لکھتے ہیں کہ امتی عمل میں رسول اللہ سے بڑھ جاتا ہے، لوگ کہتے ہیں کہ بھائی تیرا علماء اہل علم ہے، نمازیاں ہیں، پرہیزگار ہیں، ان سے کیوں اختلاف کرتے، ارے کیا ہمارا بگڑا، ہمارا کیا لے جانے والا ہے وہ، یہ تو رسول اللہ کی عظمتوں کا معاملہ لکھ دیا نا دیوبند کے بڑے بڑے علماء ہیں، ان کی کتابوں میں لکھا، بس امت رسول اللہ کو 40 سال کی عمر میں نبوت کا اعلان فرمائے، پھر نماز آگے 50 سال کے بعد میں نماز فرض ہوئی، پھر جب سے رسول اللہ 13 سال کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم 23 سال کی مکمل آیات طیبہ اعلان نبوت کے بعد سے نماز فرض ہوئی، نماز فرض ہونے کے بعد میں اتنے سال رسول اللہ نے نماز پڑھی، میں تو بچپن سے نماز پڑھ رہا ہوں، یہ کیلکولیشن ہے ماشاء اللہ ایمان والے کا، میں تو بچپنے سے نماز پڑھ رہا ہوں، میں 70-80 سال کا ہو گیا تو میری نماز تو 60 سال کی، میں تو میری نماز میرے پاس میں ہے، رسول اللہ تو نماز فرض ہوئی بات تو رسول اللہ معاذ اللہ من ذلك، الفاظ کہہ نہیں جاتے لیکن حقائق اپنی جگہ لکھ دیا کہ بس آفات امتی عمل میں نبی سے بڑھ جاتا ہے، معاذ اللہ ایمان کیا ہے، سیدنا عباس ابن عبد المطلب کون بڑے، سارا سا جواب تھا بھی میں 2 سال بڑا ہوں، کوئی معاہدہ پکڑ 2 سال بڑا ہوں جو ہے سو فیکٹ ہے، لیکن فرمایا ہوا اکبر منی، ارے بڑے ہونے کی جہاں تک بات ہے، بڑے تو وہی ہیں، صرف میں 2 سال پہلے پیدا ہوا، یہ حضرت عباس، لیکن صدیق اکبر کے تعلق سے لوگ، لیکن ایسا کنفیوژن ہو جاتا ہے، وہ تو 2 سال یوں تو چھوٹے ہی ہیں سیدنا صدیق اکبر، لیکن بتا یہ رہا تھا کہ کتنی صحبت اور ماہیت اور سندر صدیق اکبر کی تھی کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ نے اٹھنا بیٹھنا سفر میں باہر بھی تو تشریف لے جاتے تو صدیق اکبر ساتھ ساتھ ہوتے، حضر میں ہوتے تو سیدنا صدیق اکبر ساتھ ساتھ ہوتے، ابھی نبوت کا اعلان نہ ہوا، ایسا ہوا کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ سفر کاروبار، کیونکہ بڑے بزنس مین تھے، بڑے تاجر تھے، تو کاروباری سفر پر صدیق اکبر نکلے ہوئے کئی دور دراز سفر پر گئے ہوئے ہیں، اب وہاں پر کیونکہ طویل سفر ہوتے کہیں کہ دن نکل جاتے سفر میں، وہاں پر حضرت صدیق اکبر نے خواب دیکھا، وہ خواب جا کر وہ اٹھتے اس علاقے میں جہاں بھی ہوتے ایک پیچھے نہیں رہتے خواب کے تعلق سے، کون اہل علم یہاں پر ہے، اس وقت وہ اس سے ہٹ کر جن علاقے تھے عیسائیت تھی، ٹھیک راہب جو ہوتے عیسائی علماء آسمانی کتابوں کا علم ان کے پاس ہوتا، تو وہ جہاں پر ان کے شام کے سفر پر ہی گئے ہوئے تھے، وہاں پر جب بیدار ہوئے تو خواب دیکھا تھا کہ 4 رات کا چاند ہے، پوری آب و تاب کے ساتھ پوری دنیا کو روشن کیا ہوا، 4 رات کا چاند، تاریخ رات ہے اور 4 رات کا چاند چمک رہا ہے،
और अचानक देखते क्या है कि वो चौथी रात का चांद सीधा आसमानों से अपनी मंजिल छोड़कर अब मसाफत तय करता हुआ सिमट कर हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर के गोद में उतर गया। ये कैफियत देखकर एक अजीब सा ख्वाब था, कोई किसी और नौयत का ख्वाब, उन पर एक ख्वाब था, तबीयत की इज्तिराब और बेचैनी उनको एक राहिब के पास ले गई। राहिब के पास जाकर ख्वाब सुनाया कि मैंने ऐसा ख्वाब देखा है, क्या ताबीर हो सकती है इसकी। उस इलाके का बड़ा अहले इल्म था, लोगों में शोहरत था उसका, उसने जैसे ख्वाब सुना तो उसने नाम पूछा, इलाका पूछा, खानदान कबीला पूछा, कौन किस इलाके के हो, वादी बथा मक्के का हूँ, किस कबीले से ताल्लुक, कुरैश से, कबीले कुरैश से मेरा ताल्लुक है। ये सब बातें पूछने के बाद उसने कहा कि अक्करीब मुबारक हो तुमको, अक्करीब एक नबी जलवगर होने वाले हैं, अल्लाह का आखिरी पैगंबर जलवगर होने वाला है, उसके तुम मुसाहिब और साथी और सहाबी होने वाले। बस बेचैन और बेकरारी की कैफियत के सिद्दीक अकबर हैरान है, मक्के की सरजमीन पर ऐसा कौन है जिसके अंदर वो सलाहियत, वो सिफात जो अल्लाह का बरनसीबा बंदा मुंतखब होता है जिस मनसब के लिए, ऐसा कोई और तो नहीं है सारे अरब की सरजमीन पर सिवाय मोहम्मद अरबी के। वापस आए, बस वापस आना था, हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत का ऐलान उसी वक्त फरमा चुके थे। जैसे अबू बकर आए तो हजरत सिद्दीक अकबर से अबू बकर से फरमाया, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ अबू बकर, अल्लाह ताला ने मुझको नबी बनाया, मुझको पैगंबर बनाया है, कुल ला इलाहा कहो, ला इलाहा इल्लल्लाह। सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला तो जब ख्वाब देखे थे, राहिब ने जब बता दिया था वो नबी जलवगर होने वाले, उसी वक्त सिद्दीक अकबर ने ईमान कबूल कर लिया, मैं उनका मुसाहिब होने, तुम उनके मुसाहिब होने वाले हो, इस बात को कबूल कर लिए थे और उस पर बड़े नाजा थे, फरहा थे, ईमान को उसी वक्त कबूल कर लिए थे जब हुजूर ने ये दावत दी, जब अबू बकर ईमान ला लो, फलाह पा जाओगे, अल्लाह ने मुझको नबी बनाया। लेकिन अब ईमान कबूल कर लेते, हाँ मैंने ख्वाब देखा है जिसको राहिब ने बताया है, मुझको यह भी यकीन हो गया कि आपके अलावा कोई और नबी हो तो नहीं सकता, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लेते। लेकिन नबी क्या होता है, सिद्दीक अकबर लोगों के सामने जाहिर भी करता है, नबी वो होता है जिसको अल्लाह गैब का इल्म देता है। इस हकीकत को उजागर करने के लिए सिद्दीक अकबर ने अर्ज किया, आप नबी हैं तो बताइए आपकी नबूवत की दलील क्या है, क्योंकि नबूवत जब भी नबी पेश होता है या अपनी नबूवत पेश करता है तो उससे दलील मांगी जाती है। फिरौन के दरबार में हजरत मूसा जाकर नबूवत का ऐलान किया, अपनी इजहार किया उन्होंने कि अल्लाह ने मुझे पैगंबर बनाया है, और फिर दलायल पूछे गए तो आपने दलायल दिए, ये यदे बैजा है, ये आसा है, आसाए मुसवी है और ये यदे बैजा है, दलायल दिए गए, दलायल पूछे जाते, आपने ये दलील पूछी ताकि जाहिर किया जाए कि नबी की शान क्या होती है, नबी वो होता है जिसे अल्लाह ताला गैब का इल्म अता फरमाता है। पूछा हजरत अबू बकर ने कि आप नबी हैं तो उसकी दलील क्या है, तो आका करीम ने फरमाया, अबू बकर मेरी नबूवत की दलील वही है जो तुमने ख्वाब उनके शाम में देखा। ये ख्वाब किसी को अबू बकर ने बयान नहीं किया, ना अपने घर वालों को, ना किसी और को, वो ख्वाब तो राहिब को जाकर सुना दिए, राहिब ने ख्वाब की ताबीर दे दी। और फिर इधर आए तो आका करीम ने फरमाया, अबू बकर मेरी नबूवत की दलील तुम्हारा वो ख्वाब है जिस ख्वाब को तुमने उनके शाम में देखा। बदतर लोग आज भी एतराज करते हैं, नबी को गैब का इल्म नहीं है, पीठ पीछे की खबर नहीं है, गैब तो सिर्फ अल्लाह ताला को है, ऐसा क्या समझे दादा। यकीनन हकीकी जो आयात करीमा में गैब की नफी की गई है कि अल्लाह को ला यालमुल गैब इल्लल्लाह, गैब अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता, यकीनन वो आयात अपनी जगह पर हक है, लेकिन वहां पर जाती तौर पर, जाती तौर पर इल्म की नफी है कि अपनी जात से गैब अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता, और अल्लाह तबारक व तआला अपने लुत्फ व करम से, रब तबारक व तआला अपने महबूबीन को इल्ला मन इर्तदा रसूल फरमाया,
رسولوں میں سے کسے چاہتا ہے اللہ تعالیٰ ہے تو علم عطا فرماتا ہے. یہ ہے اللہ کا عطا علم ہے, اللہ کی دیکھ سے علم ہے, اللہ کی عطا کرنے سے علم ہے. جو بھی مصطفیٰ کا غیب کا علم ہے اللہ کی عطا اور اللہ کے دینے سے. یہ کس نے کہہ دیا کہ مصطفیٰ کا ذاتی ہے؟ لیکن بےبودگیاں اتنی. یہی باتیں دیکھیے آپ اسلام کو گویا اور اسلام کی خوبیوں کو پیش کرنے, اپنے نبی کی شان بتا کر لوگوں کو اسلام کے قریب کرنے کے بجائے اس قسم کی مزاجی اگر اختیار کر گئی تو اسلام کو فائدہ کا نقصان ہوگا. یہ لکھ رہا ہے کتاب میں کہ غیر کچھ بھی نہیں جانتے, پھر پیچھے کی خبر نہیں, کل کیا ہونے والا نہیں معلوم, کس زمین کے کس حصے میں مرنے والے وہ آیا تھے کہیں معلوم ہے. کوئی نفس نہیں جانتا کہ کس زمین میں زمین کے کس حصے میں اسے موت آنے والی. اٹھایا نبی پہ جذبہ کر دیا, اللہ نے فرما دیا کوئی نفس نہیں جانتا کہ کہاں مرنے والا ہے, کل کیا ہونے والا, ما تکسب غدا, کل کیا کمائی کرنے والا ہے, کوئی نہیں جانتا. قرآن میں ہے لہذا نبی نہیں جانتا. اب یہ سامنے لا کر آپ قرآن کی آیت یہ بےودوں کا ترجمہ رکھ کر رکھتے ہیں لوگوں کو اسلام قبول کرے, بولے تو انہیں دیکھتا کمپریشن کرتا. اللہ نے قرآن نازل فرمایا, قرآن میں اور بھی نبیوں کا ذکر ہے, موسیٰ عیسیٰ حضرت موسیٰ عیسیٰ ابراہیم اور دیگر انبیاء کے بھی ذکر موجود ہیں. اور مادہ قومیں موجود ہیں اگر نبیوں کے ماننے والی تو حضرت نبی عیسیٰ کی ماننے والی قوم عیسائی قوم بھی موجود ہے, حضرت موسیٰ کے ماننے والی یہودی قوم بھی موجود ہے, وہ بھی تو کمپریشن کرے گا. تو یہ قرآن میں ہی تذکرہ ان نبیوں کا ہے. تو یہ نبی ہے, اس نبی کو تو کچھ بھی نہیں معلوم, کل کیا ہونے والا وہ نہیں معلوم. جی قرآن سے ثابت کر کے بتا رہا نا, یہ کلمہ پڑھنے والا وہ بولتا ہے کہ بھئی تمہارے قرآن نہیں چاہیے, نبی کو کل کیا ہوتا نہیں معلوم, کام کرنے والے وہ بھی نہیں معلوم ان کو. اور عیسیٰ علیہ السلام کی شان قرآن خود بول رہا, قرآن خود بول رہا ہے کہ تم جو کچھ گھروں میں ذخیرہ کر کر آتے, تم جو کچھ گھروں میں ذخیرہ کر کے آتے ہو وہ ان نبیوں کو میں اس کے تعلق سے تم کو خبر دیتا ہوں, تم نے کیا کیا گھر میں چھپا رکھا ہے وہ سب کچھ میں تمہیں بتاتا ہوں. اتنا علم عیسیٰ کا اتنا علم ہے. تو یہ نبی کو تو اتنا بھی نہیں معلوم, وہ نبی کو تو اتنا معلوم, ان کی شان اتنی بڑی ہے تو اب ان کو چھوڑ کے ان پہ کیوں ایمان لائے. استغفر اللہ, کیا سمجھے قرآن میں, جبکہ خود صحابہ اکرام کا عقیدہ خود نبی پاک کے سامنے اعلان کرتے ہیں, نبی پاک کے سامنے سناتے ہیں صحابہ اکرام کہ یہ وہ نبی ہیں جو کل کی خبر دینے والے ہیں, یہ وہ نبی ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے غیر قائل عطا فرمایا ہے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی آیت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے کسی کو معلوم ہے؟ حضور سے زیادہ سمجھ گئے ہیں قرآن کی آیت کو؟ حضور منع کر دیں یہ کیا بول رہے ہو, قرآن نے تو اللہ نے یہ فرمایا ہے, یہ تو قرآن کی آیت کا انکار ہو جائے گا, حضور روک ڈالتے ہونے. استغفر اللہ العظیم, اسے حضور مسکراتے ہیں, مسکراتے ہیں اور یہ پڑھ رہے ہیں سنا رہے ہیں حضور کو کہ یہ وہ نبی ہیں جو کل کی خبر دینے والے ہیں. اس طرح سے بے شمار واقعات بہرکہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق آپ کے ایمان لانے کا جو واقعہ ہوا تھا, یہ واقعات ایثار اور قربانیوں کے بے شمار واقعات حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہیں کہ صحابہ اکرام یہ آرزو کرتے کہ کبھی کوئی ایسا موقع ملے کہ کبھی نیکی کرنے میں ہم ابوبکر سے آگے بڑھ جائیں, کبھی ابوبکر سے آگے بڑھ جائیں. لیکن صحابہ اکرام کو کبھی بھی ایسا کہ وہ ابوبکر کو پیچھے کر سکے. بہت سارے ایسے مواقع آئے, غزوہ تبوک کے موقع پر ایک بڑا واقعہ جب مسلمانوں کے حالات بڑے سخت ترین حالات گزر رہے تھے, اچانک بڑے دشمن سے مقابلہ تھا, بڑے مضبوط لشکر جرار سے مقابلہ درپیش تھا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانیوں کا حکم دیا, اے لوگو اللہ کے لیے قربانیاں پیش کرو. مال کی قربانی کا مطالبہ, جان اور مال کی قربانی کا مطالبہ تھا. اب صحابہ اکرام جس کو جو بنتا, جس کا جو جذبہ ہے, اس جذبہ ایثار اور قربانی کے جذبات کی مناسبت سے لا رہے ہیں اپنے اپنے قربانیاں لا کر پیش کر رہے ہیں. جو جتنا ہے, ایک کسی کے پاس 10,000 ہے تو 1,000 لا کر دے رہا ہے, کوئی 5,000 لا کر دے رہا ہے, اس طرح سے چل رہا ہے سلسلہ. جو بھی متاع رہتا, گھر کا سارا سامان جو بھی رہتا ہے اس کو مارکیٹ میں نکالتے, اس کا
हथियार खरीदना, खाना पीना, अनाज, क्योंकि लश्कर जाना, सारी तैयारी कर कर जाना। अब ये वो मौका ऐसा था जब सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला के हालात, तंगदस्ती के हालात, ये कभी तंग की चलती है ना, तो ये हालात बड़े तंग चल रहे होते, कभी फराकी रहती है। उस वक्त के हालात ऐसे थे कि बड़ी तंगदस्ती का था। हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर लेकर पहुंचे आका करीम की बारगाह में, अपने घर का पूरा जितना था सबको सब लाके पूरा सीमेंट कर मिलाए, तो एक छोटी सी पोटली हुई, वो लाके हुजूर की बारगाह में अर्ज करते, बड़े शर्मिंदा थे कि मैं कुछ बड़ी कुर्बानी नहीं दे सका, बस इतना ही हुआ। इस सैयदना फारूक आजम ने देखा कि ये तो मौका बहुत अच्छा है, अल्लाह ने ये फिर वक्त तेरे हालात बड़े अच्छे हैं, तो सैयदना अबू हजरत सैयदना फारूक रजी अल्लाह, किसी को डिग्रेड करना या पीछे वो मतलब है, अल्लाह के हबीब की रजा, अल्लाह के हबीब की रजा हासिल करना, अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने का जज्बा के बाजा हासिल करना, किसी को नीचा दिखाना मकसद न था। सहाबा इकराम का आपस में बैर कर ये मौका आया उसके हबीब की रजा मैं बाजा हासिल कर लूं। हजरत सैयदना उमर फारूक अपने घर गए, जाकर अपने घर के असादो सामान जो था उसको आधा आधा किया, जो था माल पैसा वगैरह जो भी आधा आधा कर, जब आधा लेकर आए 50% जब लेकर आए तो इतना बड़ा हजरत अबू बकर का इतना तो होगा, इतना बड़ा हो गया, उठा के लेकर आया, बड़ा वजन सामान के लाके रख दिया। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर से पूछा, क्या उमर लेकर क्या आए हो, घर वालों के लिए क्या छोड़ रहा है, लेकर क्या आए हो, बड़े खुश थे कि मैं तो आज अबू बकर सिद्दीक से कुछ आगे बढ़ गया, लेकर के आओ, घर वालों के लिए क्या छोड़ा है। अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, जितना मेरे पास था मैं उसका आधा आधा किया, आधा अल्लाह उसके हबीब की बारगाह में ला लेकर हाजिर हो गया हूं अल्लाह की राह में कुर्बान करने के लिए, और आधा घर वालों के लिए छोड़कर आया, 50% लाया, 50% घर में छोड़कर आया। अल्लाहु अकबर, तो मामूली कुर्बानी नहीं है। आज साल में वो भी तुम्हारे पास जमा पूंजी रहकर एक साल सड़ता पड़ावा माल जो सड़ा एक साल से, उसके ऊपर 2.5% निकालो वाले तो नीचे ऊपर हो जाते, चेहरे की हवाइयां हो जाती हैं, फर्ज निकालने के लिए 50% निकाल कर लाते कोई मामूली बात नहीं। हजरत फारूक जाकर पेश नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जानते कि कौन घर में क्या छोड़ा है। हजरत ईसा अलैहि सलाम फरमाते जी मा तदखिरून फी बुयूतिकुम, तुम अपने घरों में क्या जमा कर रखे हो मैं खबर देता हूं तुमको, क्या आका करीम नहीं जानते, जानते हैं कि उमर घर में क्या रखकर आए, लाए क्या है, बखूबी जानते हैं, पूछते हैं उमर क्या रखा है, क्या लाया है। अर्ज किया 50% घर में रखा हूं, 50% ले आया हूं। जब मुस्कुरा दिए, जब पूछा अबू बकर से अपने यार से, जानते हैं कि अबू बकर की क्या कुर्बानी है, सब कुछ निकाल दिया, यहाँ तक के कुछ कीमत गुंडियों की भी कुछ कीमत आती है वो गुंडियां भी निकाल कर लाकर डाल दिए, डाल दिए सामान में डाल दिए, और गुंडियों की जगह अपने अपना जो कुछ कमीज पहना हुआ था उसको बबूल के कांटे तोड़ कर सूखे तूखे उस बबूल के कांटे लगा लेके बैठे हुए आका की बारगाह में। कुर्बानी सत्तम कुर्बानी, बबूल के कांटे गुंडियों की जगह खुला रह जाता है, तो ये होता है इसी तरह से कमीजें होती थी, आजकल का जो है बजा थोड़ी था बस यूं करके कुछ लगा के कुछ गोटियां तो होती थी, कुछ कीमत आती थी उसकी भी, वो भी कुर्बानी के लिए पेश करे, बबूल के कांटे फ्री फुकट को देते तो हो लगा बैठे में आका की बारगाह में, कोई कमीज पहन कर चादर डालकर कमली डालकर पूजा हुआ कर, मेरे यार तुमने क्या लाया है कुर्बान करने के लिए, घर वालों के लिए क्या छोड़ा है। अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, थोड़ा सा शर्मिंदा थे, या रसूल अल्लाह घर में जो कुछ था सारा का सारा झाड़ू दे दिया, स्वीप कर दिया, घर में जो कुछ था या रसूल अल्लाह सब कुछ मैंने सीमेंट कर ला कर पेश कर दिया या रसूल अल्लाह, घर वालों के लिए फिर अर्ज किया वो अब लहुम अल्लाह व रसूलहु बिल गैब, घर वालों के लिए आका ये तो मान दुनिया का मालो बता ये सब कुछ तो ला दिया हूं, घर वालों के लिए अल्लाह उसके रसूल को छोड़ कर आया। अल्लाह क्या ईमान, क्या इसके बाद बोल रहे हैं, क्या रसूलुल्लाह घर में बैठे हुए अबू बकर, घर में बैठे हुए रसूलुल्लाह के पास मौजूद है अबू बकर, दरबार रसूल में बैठे हैं हुजूर के सामने और अर्ज कर रहे हैं अब कई लहू अल्लाह व रसूलहु फिल बैत, अल्लाह को उसके रसूल को घर वालों के लिए, अल्लाह को उसके रसूल को घर में छोड़ कर आया, मेरा रसूल यहां भी है, रसूल की हिमायत जिस्मानी तौर पर यहां पर है तो रसूल की हिमायत और मईयत और नस्र और नुसरत रसूल पाक की जिस तरह से मेरे साथ यहां पर है तो मेरे घर वालों के साथ, यह अकीदा सहाबा का अकीदा है,
اللہ اکبر حضرت گرامی کیا صدیق ہے اللہ حضرت ابوبکر حضرت سیدنا عمر فاروق نے جو سنا گھٹنے پڑ گئے اور کہنے لگے کہ اللہ کی عزت کی قسم ابوبکر کو کبھی بھی کوئی پیچھے نہیں کر سکتا کبھی بھی کوئی پیچھے نہیں کر سکتا ابوبکر کا وہ مقام و مرتبہ وہ کیسی ایمان والا واقعہ ہو حضرت ابوبکر کس حالت میں بیٹھے ہوئے عین اسی ایثار و قربانی کے بعد جو مقام و مرتبہ ملتا ہے دیکھیے آپ اسی وقت حضرت جبریل امین اسی مجلس میں حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں حضرت جبریل امین کی کیفیت پہلے سے جدا ہے کہ عجیب سا لباس پہنے حضرت ابوبکر حضرت جبریل امین آئے حضرت جبریل امین عجیب سا لباس کیونکہ ایک صحابی کی شکل میں حضرت دحیہ کلبی بنو کلب کے قبیلے کے حضرت دحیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شکل بڑے خوبصورت صحابی تھے ان کی شکل میں آتے تھے جب کسی حضرت جبریل زمین پر حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے انسانی شکل میں تو آئے ہوئے ہیں اور جسم پر لباس حضور پہچان لیتے تھے لباس ہے تو وہی لباس جو ابوبکر کے جسم پر لباس وہی ان کی کملی پر بھی ان کے جبے پر بھی جو کملی اوڑے ہوئے ہیں اس کو حضرت جبریل کے بھی اس کملی کو بھی اس جبے کو اس قمیص کو بھی بغل کے کانٹوں کی گنڈیاں لگی ہوئی ہیں اور آ کے عرض کرتے کہ رسول اللہ سلام عرض کر کر عرض کرتے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو سلام فرماتا ہے اور ارشاد فرماتا ہے ابو بکر کو بھی اللہ سلام فرماتا ہے اور پوچھتا ہے آپ کی وساطت سے کہ آپ اپنے یار سے پوچھیں کہ وہ اللہ سے راضی ہے کہ نہیں اللہ اکبر اللہ پوچھ رہا ہے کہ ابو بکر تم مجھ سے راضی ہو کہ نہیں ہو اللہ سبحانہ حضرت سیدنا ابو بکر کا عالم یہ حضور نے پوچھا کہ جبریل یہ تمہاری کیفیت یہ تمہارا لباس عرض کیا کہ رسول اللہ یہ میرا ایک لباس میرا ایک آسمانی مخلوق کے ساری مخلوق سارے فرشتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ ادا ابو بکر کی اتنی پسند آئی کہ آپ کے اس یار کی صدا کو پسند فرمایا اور سارے آسمان کی مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے آج یہی لباس اختیار فرمایا وہی لباس جو ابو بکر کا لباس پہنا ہوا ہے اللہ کو وہ پہناوا اتنا پسند آیا اللہ اس کے حبیب کی رضا کے لیے قربانی دینے پر اللہ نے سارے آسمان کے فرشتوں کو ابو بکر کا لباس پہنا اللہ اکبر وہ اس طرح کا لباس پہنایا اور جبریل کو بھیجا اور سلام فرما کر پوچھوایا حضرت صدیق اکبر کا تو کیا کہہ دیں آدمی خوشی سے جب آپ سے اس سے بڑی نعمت کیا ہو رہا ہے اٹھ گئے بچلنے لگے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پروانہ وار حضور کا گویا ایک طواف کرنے لگے گھومنے لگے وقت کی کیفیت میں اور فرمایا کیا آقا میں آپ کو گواہ رہ کر رکھ کر کہتا ہوں کہ میں اپنے رب سے راضی وہ شان وہ مرتبہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے کہ تمام انسانیت میں تمام بشریت میں حضرت آدم سے لے کر قیامت تک جتنے آنے والے ہیں سب میں نبی اور رسول کے علاوہ سب سے زیادہ افضل کوئی شخصیت ہے تو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام امت مسلمہ کی طرف سے سرکار سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جزائے خیر عطا فرمائے ان کے مبارک و نور والے اسوے پر ہمیں توفیق عمل کی عمل کرنے کی توفیق بخشا فرمائے آمین بجاہ سید المرسلین وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم والحمد للہ